पाक अमरीका ताल्लुकात में अहम पेशरफ्त। अमरीकी सीनियर ओहदेदार की क़यादत में वफ़द आइंदा हफ्ते पाकिस्तान का दौरा करेगा। वफ़द में मुख्तलिफ इदारों के नुमाइंदे शामिल होंगे। एरिक मायर पाकिस्तानी हुक्काम से अहम मुलाकातें करेंगे। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम में भी शिरकत करेगा। पाक अमरीका इंसदादी दहशतगर्दी ताउन बढ़ाने से मुतालिक अमूर पर बातचीत होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ का दौरे लंदन मुतवक्किल। ज़राए के मुताबिक लीगी क़यादत 11 अप्रैल को लंदन पहुंचेगी। वज़ीर आज़म बेलारूस के दौरे के बाद लंदन जाएंगे। शहबाज शरीफ 3 दिन, नवाज शरीफ 2 हफ्ते तक लंदन में क़याम करेंगे। नवाज शरीफ लंदन से दोबारा सियासी सरगर्मियों का आगाज़ करेंगे। कई अहम सियासी रहनुमाओं से मुलाकातें भी शेड्यूल। हज परवाज़ों का आगाज़ 28 मई से होगा। सरकारी हज स्कीम के तहत 90,000 आज़मीन हुज्जाज मुक़द्दस जाएंगे। वफाकी वज़ीर मज़हबी उमूर सरदार यूसुफ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, हज पैकेज 2.5 लाख बढ़कर 10,510,000 तक पहुँच गया। बचने वाले पैसे हाजियों को वापस किए जाते हैं। सऊदी अरब जाकर हुज्जाज कराम के लिए इंतज़ामात और सहूलियात का जायज़ा लिया। आज़मीन हज को मुल्क के मुख्तलिफ इस्लाम में तरबियत दी जा रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अवाम से किया वादा पूरा किया। IMF प्रोग्राम में रहते हुए रिलीफ देना मामूली बात नहीं। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। PTI को आड़े हाथों लेते हुए बोली, मुल्क में 4 साल मुसल्लत रहने वाला महंगाई और दहशतगर्दी बढ़ा गया। ये 4 साल में एक धेले की करप्शन साबित नहीं कर सके। दूसरों को चोर कहने वाले आज एक दूसरे को चोर कह रहे हैं। वज़ीर आज़म ने बिजली सस्ती करने का जो वादा किया उसे पूरा किया। बिजली की कीमतों में कमी से बरामदात में इजाफा होगा। अवामी हिमायत से मुश्किल और दुरुस्त फैसले करने में मदद मिली। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का तक़रीब से खिताब। कहा, कुछ अनासर ने सियासी मफाद के लिए मुल्की मफादात को दांव पर लगाया। अवाम जानते हैं IMF प्रोग्राम रुकवाने के लिए खुतूत लिखे गए। मुश्किल वक्त में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सियासत नहीं रियासत का नारा लगाया। वज़ीर आज़म ने महंगाई में कमी का वादा पूरा किया। काफ़ी मेहनत के बाद बिजली की कीमत में कमी की गई। वज़ीर मुमलिकत रेलवे बिलाल अजहर कियानी का अवामी इज्तिमा से खिताब। कहा, बिजली की कीमतों में कमी से हर पाकिस्तानी मुस्तफ़ीद होगा। सस्ती बिजली से मुआशी सरगर्मियाँ तेज़ होंगी। मईशत की बहाली के लिए वज़ीर आज़म ने आर्मी चीफ को सराहा। 200 यूनिट इस्तेमाल करने वाले सारिफ को 1200 रुपये कमी नजर आएगी। अमन और खेल लाज़िम व मलज़ूम है। अमन होगा तो खेल भी होंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का खेलों के आलमी दिन पर खुसूसी पैगाम। कहा, सूबे में खेलों के फ़रोग़ के लिए खेलदा पंजाब प्रोग्राम शुरू किया। पंजाब में पिंक गेम्स अमन और मसावी तरक्की का इस्तिआरा है। हुकूमत खेलों के फ़रोग़ के लिए ग्राउंड और जिम्नाज़ियम बना रही है। पंजाब में 300 ग्राउंड्स और स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए इक़दामात कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात बढ़ गए। PTI रहनुमा आतिफ खान भी बोल पड़े। कहा, वज़ीर आला का मेरे साथ इख्तिलाफ है तो ठीक है। असद कैसर, शकील खान समेत सीनियर रहनुमाओं के खिलाफ बातें नहीं होनी चाहिए। वज़ीर आला ल्यूमीन के पार्टी फंड्स के दावे का इल्म नहीं। लीडरशिप ने कहा, बे अंदर के मामलात सामने न लाएं। आतिफ खान ने PTI में फॉरवर्ड ब्लॉक बनने की भी तरदीद कर दी। मेरे बारे में बानी PTI से मंसूब गलत खबरें चलाई गईं। PTI रहनुमा आज़म सवाती कहते हैं, दिसंबर 2022 में बानी ने मुझे कहा, आर्मी चीफ से बातचीत करना चाहता हूं। बानी से मुशावरत के बाद आर्मी चीफ के उस्ताद के जरिए राब्ते की कोशिश की। आर्मी चीफ से आरिफ अलवी के जरिए भी बात करने की कोशिश की। एक व्लॉगर कहता है, आज़म सवाती 26 नवंबर को कहा था, मैं अटक जेल में था, अली अमीन के साथ खड़ा हूँ। पाकिस्तान में करप्शन के खंडरात के ऊपर एक इमारत की तामीर शुरू की। बिजली की कीमतों में 15 से 16% कमी बड़ा रिलीफ है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का खिताब। कहा, कोई ये नहीं सोचता सकता कि महंगाई की शरह 38 से 1.5% रह जाएगी। कल अमरीका की स्टॉक मार्केट क्रैश की है। पाकिस्तान की 1 लाख से ज़ायद पॉइंट से आगे गई है। मुख्तलिफ सियासी पार्टियों को इकट्ठा रखना और मईशत को टर्न राउंड करना आसान काम नहीं था। CTD की इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई कोयटा को बड़ी दहशतगर्दी से बचा लिया। सरियाब रोड के इलाके से असलहा गोला बारूद का बड़ा जखीरा बरामद। IEDs, खुदकार हथियार, दस्ती बम और गोला बारूद शामिल। CTD बलूचिस्तान का कहना है 24 से 72 घंटों में बड़ी दहशतगर्दी की मनसूबाबंदी बनाई गई थी। छापे के वक्त कोई दहशतगर्द मौजूद नहीं था। फौरी रद्द अमल और पेशा वराना अमल ने एक तबाहकुन हमले को मौसर तरीके से रोक दिया।
پاکستان میانمار میں زلزلہ متاثرین کی مدد کے لیے پیش 35 ٹن امدادی سامان کی دوسری کھیپ ینگون بین الاقوامی ہوائی اڈے پر میانمار کے حکام کے حوالے۔ امداد وزیر اعظم پاکستان کی خصوصی ہدایت پر بھیجی گئی۔ ترجمان NDMA کے مطابق حکومت پاکستان اور NDMA میانمار کے زلزلہ متاثرین کو امداد فراہم کرنے کے اپنے عزم پر ثابت قدم ہے۔ ملک بھر سے غیر قانونی مقیم افغان باشندوں کو واپس بھیجنے کا عمل جاری۔ فیصل آباد میں مزید 50 افغان باشندوں کو پناہ گاہ منتقل کر دیا۔ 142 افغان باشندے طورخم روانہ۔ بہاولپور سے 47 افغان شہریوں کو تحویل میں لے کر کیمپ منتقل کیا۔ بلوچستان سے 11 افراد پر مشتمل افغان خاندان کی افغانستان واپسی کے انتظامات مکمل۔ افغان باشندوں کو طورخم کے راستے سے ڈیپورٹ کیا جائے گا۔ کراچی میں مبینہ ڈکیتی مزاحمت میں حاملہ خاتون کی ہلاکت کے معاملے کا ڈراپ سین ہو گیا۔ پولیس نے واردات سے متعلق غلط معلومات دینے پر شوہر کو حراست میں لے لیا۔ پولیس حکام کے مطابق معاملہ ڈکیتی مزاحمت کا نہیں، مقتولہ کو 2 روز قبل گھر میں گولی لگی۔ شوہر نے بتایا بیوی کے ساتھ جھگڑا ہوا تھا، خود کو گولی ماری۔ گولی لگنے کے بعد شوہر نے گھر سے شواہد مٹا کر گمراہ کرنے کی کوشش کی۔ مقتولہ کے شوہر سے برآمد اسلحہ بھی غیر قانونی تھا۔ بلوچستان میں کونگو وائرس کا ایک اور کیس رپورٹ۔ کوئٹہ کے فاطمہ جان اسپتال میں زیر علاج مریض میں کونگو وائرس کی تصدیق۔ اسپتال انتظامیہ کے مطابق 19 سال کے مریض کا تعلق قلعہ سیف اللہ سے ہے۔ کونگو وائرس سے جاں بحق پہلے مریض کا تعلق پشین سے تھا۔ عید الفطر پر شیرشاہ میں سیوریج نالے میں دھماکے سے زخمی 9 عمر لڑکا دوران علاج دم توڑ گیا۔ پولیس کا کہنا ہے سیوریج نالے میں گیس بھرنے کے دوران جس وقت دھماکہ ہوا تھا 14 سالہ اسد وہاں پر اپنی موٹر سائیکل کے ساتھ موجود تھا۔ پولیس نے ضابطے کی کارروائی کے بعد متوفی کی لاش فورسا کے حوالے کر دی۔ اسد کی میت رہائش گاہ پہنچنے پر کوہرام مچ گیا، خواتین شدت غم سے نڈھال۔ سعودی عرب نے پاکستان سمیت 14 ممالک پر عارضی ویزا پابندی لگا دی۔ فہرست میں بھارت، بنگلہ دیش، مصر، انڈونیشیا، عراق اور یمن بھی شامل۔ پابندی حج سیزن کے دوران عمرہ، بزنس اور فیملی ویزوں پر لگائی گئی۔ سعودی عرب کی جانب سے ویزا پابندیاں جون کے وسط میں ختم ہونے کا امکان۔ سعودی حکومت نے پاکستان کو باضابطہ طور پر فیصلے سے آگاہ کیا۔ پاکستانی عمرہ ویزا ہولڈرز کو 29 اپریل تک وطن واپسی کی ہدایت۔ اگر امریکہ مذاکرات چاہتا ہے تو دھمکیاں کیوں دیں؟ ایران برابری کی بنیاد پر امریکہ سے بات چیت چاہتا ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا 2 ٹوک موقف۔ کہا امریکہ ایک طرف دھمکی، دوسری طرف مذاکرات کی پیشکش کر رہا ہے۔ امریکہ آج نہ صرف ایران بلکہ دنیا کی تذلیل کر رہا ہے۔ امریکی رویہ مذاکرات کے مطالبے سے متضاد ہے۔ امریکی صدر اور مشیر ایلون مسک کی پالیسیوں کے خلاف امریکہ سمیت مختلف ممالک میں احتجاجی مظاہرے۔ امریکہ کی 50 ریاستوں کے ساتھ کینیڈا، برطانیہ، فرانس، جرمنی، پرتگال اور میکسیکو میں 1200 مقام پر احتجاجی مظاہروں کا انعقاد۔ ہینڈز آف کے نام سے ہونے والے احتجاج کے لیے نیو یارک میں بڑی تعداد میں مظاہرین جمع۔ مظاہرین کا امریکہ میں حقیقی جمہوریت کی بحالی اور عوام مخالف پالیسیاں واپس لینے کا مطالبہ۔ اقوام متحدہ کے اداروں کے ماہرین کا پاکستان سے افغان باشندوں کی بے دخلی ترک کرنے کا مطالبہ۔ ماہرین کے گروپ نے بیان میں کہا پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں وہ فوری طور پر افغان کی بے دخلی، حراست اور دیگر سخت اقدامات سے گریز کرے۔ سب سے زیادہ نقصان افغان خواتین، لڑکیوں، نسلی اور مذہبی اقلیتوں، انسانی حقوق کے کارکنوں اور میڈیا ورکرز کو پہنچے گا۔ امریکہ کا جنوبی سوڈان سے تعلق رکھنے والے تمام پاسپورٹ ہولڈرز کے امریکی ویزے منسوخ کرنے کا فیصلہ۔ امریکی وزیر خارجہ مارک روبیو نے خبردار کر دیا۔ کہا ٹرمپ انتظامیہ کسی غیر ملکی کو نکالنا چاہے تو متعلقہ ملک اس کی فوری واپسی یقینی بنائے۔ جنوبی سوڈان کی عبوری حکومت اس اصول کے احترام میں ناکام رہی۔ محکمہ خارجہ جنوبی سوڈان سے تعلق رکھنے والے تمام پاسپورٹ ہولڈرز کے امریکی ویزے منسوخ کر رہا ہے۔ پاکستان کرکٹ ٹیم دورہ نیوزی لینڈ مکمل کر کے وطن واپس روانہ۔ قومی ٹیم کا اسکواڈ نیوزی لینڈ سے براستہ دبئی پاکستان روانہ۔ ٹیم کا پہلا گروپ کل دوپہر اسلام آباد پہنچے گا، دوسرا گروپ 7 اور 8 اپریل کی درمیانی شب لاہور پہنچے گا۔ دورہ نیوزی لینڈ میں پاکستان ٹیم کو 5 ٹی20 میچز کی سیریز میں 4-1 اور 3 ون ڈے میچز کی سیریز میں 3-0 سے شکست ہوئی۔
سابق آسٹریلوی فاسٹ بولر جیسن گلیسپی قومی ٹیم کی کوچنگ پر ایک بار پھر بول پڑے. کہا پاکستان کا تجربہ میری کوچنگ سے محبت کو کھٹا کر چکا ہے. یہ ایک بڑا دھچکا تھا. اس تجربے سے میرے ذہن میں سوال آیا کہ میں دوبارہ مکمل وقت کے لیے کوچنگ کرنا چاہتا ہوں. کوچنگ کے تجربے نے تھکا دیا ہے. اور پاکستان کرکٹ بورڈ کا شائقین کرکٹ کے لیے بڑا اعلان. آئی سی سی ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کوالیفائر میں قذافی اسٹیڈیم میں داخلہ بالکل فری ہوگا. ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کوالیفائر کا باقاعدہ آغاز 9 اپریل سے ہوگا. قذافی اسٹیڈیم میں مجموعی طور پر 8 میچز کھیلے جائیں گے. پاکستانی ویمن ٹیم اپنا پہلا میچ آئرلینڈ کے خلاف 9 اپریل کو قذافی اسٹیڈیم میں کھیلے گی.